ناظرین جرمن سائیکلسٹ فلورین برگ کا مدد کرنے پر جی این این نیوز کا خصوصی شکریہ۔ فلورین برگ نے اپنے انسٹاگرام کے ذریعے جی این این نیوز کا شکریہ ادا کیا۔ ویڈیو پیغام میں فلورین برگ کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب اور جی این این نیوز میڈیا گروپ نے انہیں بہت سپورٹ کیا، جی این این نے مالی طور پر بہت مدد کی، اپنا ادھورا سفر جاری رکھ سکوں گا۔ اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز جان لیتے ہیں لاہور سے اپنے نمائندے عدنان بھٹی سے۔ عدنان بھٹی سے بھی رابطہ کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ فلورین برگ نے اپنے انسٹاگرام کے ذریعے جی این این نیوز کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا ہے، اور نہ صرف شکریہ ادا کیا بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مالی طور پر جی این این نیوز نے بہت سپورٹ کیا، بہت مدد کی، اور میں مشکور ہوں جی این این نیوز کا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں عدنان بھٹی۔ عدنان بھٹی، بتائیے گا شکریہ ادا کیا گیا ہے جرمن سائیکلسٹ کی جانب سے؟ جی، غیر ملکی سیاح جرمن سائیکلسٹ فلورین برگ جو ورلڈ ٹور پہ نکلے تھے اور ایک بدقسمتی سے حادثہ ان کے ساتھ رونما ہوا تھا، لیکن انہوں نے جی این این نیوز کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کیا ہے۔ فلورین برگ نے اپنے انسٹاگرام کے ذریعے جی این این کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ جو ان کی چیزیں گم گئی تھیں وہ ان کو واپس مل چکی ہیں، لیکن پولیس کے ساتھ ساتھ جی این این نیوز میڈیا گروپ نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، اور میڈیا گروپ جو جی این این نیوز ہیں انہوں نے بہت سپورٹ کیا، اور اپنا ادھورا سفر جو تھا وہ جی این این نیوز کی وجہ سے اب جاری رہ سکے گا۔ فلورین برگ کا کہنا تھا کہ وہ ابھی تک 20 ممالک کا چکر لگا چکے ہیں، اور انسٹاگرام پہ میسج جو انہوں نے پیغام دیا ہے خصوصی طور پر تمام لوگوں کو، جس میں جی این این نیوز کا خصوصی طور پر اس نے نہ صرف شکریہ ادا کیا بلکہ کہا کہ ان کو مالی امداد جو ہے وہ جی این این نیوز کی طرف سے کی گئی، جس پر وہ بے حد مشکور ہیں ان کے، اور جو جی این این نیوز ہے وہ دن دگنی رات دگنی جو ترقی ہے وہ کرے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ابھی تک انہوں نے پاکستان کے بعد انڈیا جانا ہے اور ویزے کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے جو چیزیں ان کی قیمتی تھیں جو جب وہ ان کے ساتھ واردات ہوئی تھی تو فوری طور پر نہ صرف پولیس، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور خاص طور پر جو جی این این نیوز میڈیا گروپ ہے انہوں نے انہیں یہاں پہ اپنے دفتر کا دورہ بھی کروایا، ان کی مالی امداد بھی کی اور ان کو حوصلہ بھی دیا اور کہا کہ ان کا تمام جو اخراجات۔ جی عدنان بھٹی، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا۔